فرن بولتا ہے نہیں بھائی ریا سے بچو, کم موت آ جائیں گی واللہ عالم, بس ریا سے بچو. دوسرا, موت کو کثرت سے یاد کیجیے. تیسرا, آخرت کو یاد کیجیے کہ مرنے کے بعد حساب و کتاب ہونے والا ہے اور رب ریاکاروں کو بدلہ نہیں دیتا, تو میں ریا کر کے کیوں برباد کروں یار اپنے اعمال, آخرت میں بہت برا ہونے والا ہے ریا کرنے والوں کو. یہ اس طرح کی خیالات لائی دل میں تو فوراً وہ شیطانی وساوس دب جاتے, ریا کے جو آتے دل میں دکھاوے کے دب جاتے. اسی طرح جو چوتھی چیز, جنت کی طلب کرے اور جنت کا طلب